और नाज़रीन, अदालती मामलात हमें क्या बता रहे हैं। आज सिंध हाई कोर्ट में जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब के जो रिमार्क्स थे, अल्फाज थे, जो कुछ उन्होंने कहा वो हमारी अदलिया की इंडिपेंडेंस के हवाले से कितने सवालात रेस कर रहे हैं और निज़ाम हमें किस जानिब जाता हुआ, किस सिमत की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है। क्योंकि एक तरफ पॉलिटिकल पार्टीज़ है, गुज़िश्ता रोज़ की डेवलपमेंट थी तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने जो कर्फ्यू का ऐलान किया है गिलगित बल्तिस्तान से लेकर बलूचिस्तान तक, तो ये हमें किस जानिब हमें मामलात बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। और एक तरफ एक साबिक वज़ीर आज़म जो जेल में है, उनका आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो अलकादिर ट्रस्ट केस का सज़ा मुअत्तली की जो दरख्वास्त थी, उसमें नैब के जो स्पेशल प्रोसिक्यूटर हैं वो अदालत की वजह से गैर हाजिर थे। ये सब हमें क्या बता रहा है और मामलात को कितने अरसे तक इस तरह से चलाया जा सकता है। हमें इस वक्त ज्वाइन कर रहे हैं पैनल में मुनीफ फारूक साहब, सीनियर सहाफ़ी, तज्ज़ियाकार, कानूनी माहिर भी हैं। मुनीफ साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। और पैनल में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर माहिर कानून, तज्ज़ियाकार बैरिस्टर साद रसूल साहब। बैरिस्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, आपका भी बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। मुनीफ साहब, मैं आपसे आगाज़ करना चाहूँगी। यकीनन जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब जो कि आज जाली डिग्री केस के सिलसिले में सिंध हाई कोर्ट में आज वो पेश भी थे हुए, और वहाँ पर जो उन्होंने अल्फाज और जो कुछ उन्होंने कहा कि वो, और कसम खाकर उनको ये बताना पड़ रहा है कि उनकी डिग्री असली है। साथ साथ वो ये भी कह रहे हैं कि पहली बार हाई कोर्ट का एक जज जो है वो कटहरे में खड़ा है और जुर्म उनका सिर्फ ये है कि वो हल्फ से उन्होंने वफादारी की है, उन्होंने किसी के कहने पे फैसले नहीं किए, अपने आप को वो कहते हैं कि कोई वो टाउटी नहीं है। ये हमें क्या बता रहा है, स्पेशली उस अदलिया की इंडिपेंडेंस के हवाले से जिस पे ऑलरेडी बड़े सवालात 26वीं आईनी तरमीम के बाद उठते चले जा रहे हैं तवातुर से। बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, जहां तक बात आज के हालात की है या ये जो तारिक जहांगीरी साहब वाला मामला है, मेरे लिए तो ये थोड़ा सा वैसे भी जिसे हम अंग्रेजी में कहते हैं इनकॉम्प्रिहेंसिबल है कि क्या ये मुमकिन है कि एक जज जो यहां तक पहुंचे हैं और एकदम ऑल ऑफ अ सडन पता चले कि जी उनकी एक नोटेबल यूनिवर्सिटी की उनकी कानून की डिग्री जो थी वो जाली थी। देखिए, बड़ा सिंपल सा प्रोसेस है। आप वकालत में आते हैं, आप लाइसेंस के लिए आते हैं, तो इवन बार काउंसिल्स का, यहाँ पाकिस्तान में हम बुरा भला कहते रहते हैं सिस्टम को, अगर आपकी कोई भी डिग्री है, लेट अलोन के वो बाहर की डिग्री है, तो अब तो वेरीफाई होती हैं। मेरे ख्याल में यही सिस्टम, इसी के थ्रू मैं भी गुजरा हूँ, साद रसूल साहब भी गुजरे हैं, कि अब तो इलेक्ट्रॉनिकली वेरिफिकेशन हो जाती है कि डिग्रीज की दी गई है, ठीक डिग्री है या जाली डिग्री है। ट्रांसक्रिप्ट आपके तक वेरीफाई हो जाते हैं। डिग्री तो एक और चीज है, ट्रांसक्रिप्ट भी वेरीफाई हो जाते हैं। बट मुझे जो चीज समझ नहीं आती वो ये कि ये कहां से निकल आया मामला। दूसरी बात ये है कि देखिए, कुछ चीजें वो डॉक्यूमेंट तो हो रही होती हैं तारीख के अंदर, आप उन्हें ये नहीं कह सकते कि इनकी कभी कोई अहमियत नहीं होगी या ये कभी रिकॉल नहीं होगी तारीख के अंदर। जो माहौल है या जितनी इस वक्त अदलिया के अंदर तफरीक है, मामलात खराब है, ये उसके अंदर एक और बड़ा एक उसका बदनुमा चैप्टर है जो जहांगीरी साहब वाला मामला है। जो उन्होंने अदालत के अंदर कहा वो भी तारीख में जाएगा ना, जो उन्होंने कहा है। और उन्होंने एक जज को, जो यहाँ मतलब ये भी एक तारीखी रकम हुई कि जज, हाई कोर्ट के जज साहिल बनकर खुद सुप्रीम कोर्ट चले गए, फिर उनको एक्यूज किया जा रहा है कि नहीं जी ये तो सिर्फ शोबाजी के लिए गए थे, या ये तो सिर्फ ये तो इमरानदार जज हैं और इनका तो टिल्ट है वाजे। मैं इस बात से बिल्कुल डिनाई नहीं करता कि जजेस के बायस होते हैं, प्रेजुडिस भी वो रखते हैं, वो एक और चीज है, ह्यूमन एक एलिमेंट है, और माजी में भी ये रहा है, आज भी चले, मैं इसको डिनाई नहीं कर सकता। लेकिन जो इतनी बिटर डिवीजन है वो शायद हम आज दोबारा विटनेस कर रहे हैं, या उसकी एक नया उसका एक लेवल जो है वो विटनेस कर रहे हैं। और मुझे लगता है कि ये कोई पाकिस्तान का जो हमारा जुडिशल सिस्टम है, जो ऑलरेडी कोई इतना ताबनाक ना उसका माजी है ना मुझे मुस्तकबिल नजर आता है, उसमें एक और बुरी याद है। और जो चीजें उन 6 जज साहिबान ने लिखी हैं, मैं दोबारा अर्ज करूंगा, बिल्कुल उनकी वो 100% अच्छा जी वो द्रोह हुई होगी, झूठ होगा, लेकिन बहरहाल किसी एक जज ने तो नहीं लिखी तो 6 जजेस ने है। अब उन जजेस के मसाइल क्या थे, उन जजेस का टिल्ट क्या था, ये उनके खिलाफ उनका जो पोजीशन थी, उनके खिलाफ जो अपोजिंग व्यू है वो क्या है, वो तो खैर हम उस पे तो वी कैन डिबेट ऑन दैट। साहब, 6 जजेस के उस खत के बाद भी आपको पता है कि किस तरह से फिर वो पाकिस्तान भर से वो जजेस की फिर वो आवाज रेजोनेट की है। एब्सोल्युटली,
वो एब्सोल्युटली। सिर्फ वहां तक और महदूद इस्लामाबाद नहीं रहा। और हाई कोर्ट के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो जजेस की तैनाती भी जिस तरह से हुई, दूसरे हाई कोर्ट से जी जज आए, और फिर अभी जो एक नया शाहकार हुआ, मैं बहुत एहतराम है मुझे तमाम जजेस का, जनाब डोगर साहब का भी। मैं उन्हें कभी मैं एज अ वकील भी कभी उनके सामने कभी ना पेश हुआ, ना मेरी मुलाकात है, लेकिन ये भी एक तारीखी लम्हा है ना कि एक आप अपने सिटिंग जो कॉलीग है आपका उसी कोर्ट का, हाँ। आप उसके खिलाफ एक दो मेंबर बेंच बिठाकर, और और अब आप आपको ऑर्डर पता जारी है कर कि दें, जबकि आपने कहा कि आप और रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर नहीं जारी नहीं, करेंगे। और इंटरेस्टिंग एलिमेंट ये है कि जब आपको पता है कि वो जज साहब, उनको आपकी तैनाती से इशू है, आपको उनके मौकफ से इशू है, तो आप उनके ऊपर बैठकर, ये तो ना प्रोप्राइटी के असूल के ऊपर आता है, ना नेचुरल जस्टिस के असूल पे आता है, ना ठीक। वैसे कानूनी है, और तरीकाकार भी गलत था। राइट। तो ये तो तारीख हमारे मुल्क में लिखी जा रही है। मैं बैरिस्टर साद रसूल साहब, ये सिलसिला कहाँ जाके रुकेगा, और क्या जो इसकी कॉन्स्टिट्यूशनल या लीगल इम्प्लीकेशंस हैं या इसके जो लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेस हैं, क्या वो कोई रियलाइज नहीं कर रहा, और जो ये निज़ाम की गिरावट है वो किस हद तक आपके ख्याल में आज इस बयान के बाद भी वो बढ़ चुकी है? देखिए, जो जुडिशल निज़ाम है वो तो इससे पस्त शायद कभी हुआ नहीं। और मैं सिर्फ इस लम्हे की बात नहीं कर रहा, इस लम्हे में मैं जस्टिस फाइज ईसा साहब की चीफ जस्टिस से बात शुरू कर रहा हूँ कि जो पिछले 20 एक महीने का जुडिशल निज़ाम, जिसके अंदर जिसका क्राउन ऑन इट जिसको कहा जाए तो वो 26वीं तरमीम है, इससे ज़्यादा तो कभी भी पाकिस्तान की जुडिशरी की क्रेडिबिलिटी ख़राब नहीं हुई, आमरीत के वक्त में नहीं हुई। आमरीत के अच्छा, अदवार फाइज के ईसा अंदर साहब से जहाँ पे पहले के आप उस पर रोशनी डालना नहीं चाहेंगे? मैं गुजारिश करता चलूं कि फाइज ईसा साहब से पहले भी अदालतों से बड़े शिकवे थे, आमरीत के दौर के अंदर भी शिकवे थे, जमहूरियत के दौर में भी शिकवे थे, लेकिन वो शिकवे कुछ एक दो जजेस से 3-4 केसेस के ऊपर थे। बंदयाल साहब ने इमरान खान को गुड टू सी यू क्यों कहा है, बाकी केसेस के अंदर उनके बाकी जो बेतहाशा मुकदमे हैं उनके ऊपर कोई गिला नहीं है, कोई उंगली नहीं उठा सकता। साकिब निसार साहब ने फलां केस को क्यों देखा, वो खोसा साहब। शहद की बोतल कैसे बरामद हो गई, एक चीज के ऊपर, दो चीजों के ऊपर। इफ्तिखार चौधरी साहब के साथ 2-3 चीजों के ऊपर मसला था, स्टील मिल के केस के ऊपर, मुशर्रफ साहब के केस के ऊपर, लेकिन बाकी केसेस के अंदर वो ही वाज फ्री टू पास हिज डिसीजंस। इसी तरह आप इस तारीख को अगर बहुत शुरू से भी ले जाएं, 1956 जो 200 केस है वहां से शुरू कर लें, तो जस्टिस मुनीर की तो बहुत सारी जजमेंट्स को आज भी बड़ी अच्छी तरीके से कोट किया जाता है। वो एक जजमेंट थी जिसमें डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी को यूज किया गया कभी भी, लेकिन ऐसा वक्त नहीं आया कि अदालत की तमाम जजमेंट्स के ऊपर शक हो। मुकदमा आईनी तरमीम के अंदर, मुकदमा आईनी बेंच के अंदर बाद में लगे, पहले से पता कर लिया जाए, पहले से सब लोगों को पता हो कि फैसला क्या था। आज जब इमरान खान साहब की अपील इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर लगनी थी, तो कोई जी शऊर शख्स नहीं था इस मुल्क में जिसको इस बात का हल्का सा भी अंदेशा होता कि मुकदमा सुन के आज फैसला हो जाएगा। हर बंदे को पता था कि इसका फैसला नहीं होगा। जुबान ज़द-ए-आम था हर जगह पे कि जी आज तो कोई फैसला नहीं होगा जब तक तोशा खाना के अंदर सजा नहीं हो जाती, तो कादिर की अपील नहीं सुनी जाएगी। इस तरह की बात, और वही हुआ। और मुल्जिम खुद को भी पता है कि ये स्क्रिप्ट जो है वो लिखी जा चुकी है। सॉरी, और मैं इसमें आपकी इजाजत से आखिरी गुजारिश करूं, आपने कहा कि इस तलखी को बेहतर कैसे किया जाएगा। मुनीब साहब ने भी इस बारे में थोड़ी सी बात की कि निज़ाम, इससे ज़्यादा जुडिशल निज़ाम की पस्ती तो पाकिस्तान की तारीख में कम से कम हमने नहीं देखी। उम्मीद ये थी, और डिवीज़न भी जिस वजह से ज़्यादा हुई वो ये है कि माजी में जब जुडिशल निज़ाम से ही या किसी जज से या किसी निज़ाम से तलखी थी, तो ख्वाह इफ्तिखार चौधरी साहब हों, वो सुप्रीम कोर्ट गए, एक इंडिपेंडेंट बेंच ने उनका मुकदमा सुना, उनके हक में फैसला कर दिया। ख्वाह फाइज ईसा साहब हों, वो सुप्रीम कोर्ट गए, पहले उनके हक में फैसला नहीं हुआ, उन्होंने रिव्यू फाइल किया, इंडिपेंडेंट जजेस थे, उन्होंने उनके हक में फैसला कर दिया। इसी तरह लोगों के सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर मुकदमात गए, इंडिपेंडेंट लोगों ने फैसला कर दिया। मसला ये है कि यहाँ पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस जब अपने चीफ जस्टिस के पास गए, किसी ने फैसला नहीं किया। जब वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान फाइज ईसा साहब के पास गए, उस वक्त किसी ने फैसला नहीं किया। या अफरीदी साहब ने फैसला नहीं किया, अमीनुद्दीन खान साहब ने फैसला नहीं किया। सिंध हाई कोर्ट के अंदर जो जस्टिस जहांगीरी की डिग्री का मुकदमा चल रहा है, वो 4-5 दफ़ा कम से कम हमारे सिस्टम में उनकी डिग्री वेरीफाई हो चुकी है, वेट हो चुकी है। जब वो एडवोकेट बने हाई कोर्ट के तब वेट हुई, जब वो एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट बने तब वेट हुई, जब वो एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद बने तब वेट हुई, जब जुडिशल कमीशन ने उनको जज तैनात किया तब वेट हुई। इन तमाम जगह पे उनकी डिग्री की वेरिफिकेशन इलेक्ट्रॉनिकली, जैसे कहा गया, या हायर एजुकेशन कमीशन की उसके ऊपर स्टैंप लगती है, वहाँ से वेरीफाई की गई। अब किसी को ये शक नहीं है कि
باقی تو ڈگری جیسی ڈگری کی ویراسٹی کے اوپر لوگ ہر قسم کی بات کر رہے ہیں اور کرتے رہیں، مقدمے کو وہ فیس کر رہے ہیں جہانگیری صاحب سندھ ہائی کورٹ کے اندر بھی. لیکن کسی کو اس بات میں شک نہیں کہ پہلے کوشش کی گئی کہ ان سے ٹرائیبیونلز لے لیے جائیں، کہا جائے کہ جی آپ ٹرائیبیونلز کا فیصلہ نہیں کریں گے، وہ بھی ایک قانون سازی کر کے ان سے زبردستی ان کو کام کرنے سے روکا گیا، ان سے ٹرائیبیونلز واپس لے لیے گئے. پھر جب القادر ٹرسٹ کا مقدمہ تھا اس کے اندر بھی اب یہ ان کا تقریباً اب تو سب لوگ بار کے اندر یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید کہ یہ خبر ہے کہ اس کے فیصلے کے اوپر تھوڑا سا ڈس ایگریمنٹ تھا کہ کس طرح فیصلہ ہونا چاہیے، پھر ان سے مقدمات واپس لے لیے گئے. جب باقی اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے کچھ سخت فیصلے کرنے شروع کیے آئین اور قانون کے مطابق، فار ایگزامپل پی ٹی اے کے چیئرمین کی ججمنٹ کا، تو ان سے ان کے بینچز واپس لے لیے گئے. آج کل وہ کوئی سنگل بینچ نہیں کر رہے، کوئی ڈویژن بینچ کسی نیچر کا نہیں کر رہے سوائے ٹیکس کے میٹرز کا. اور جب اس میں سے کوئی چیز بھی کارآمد نہیں آئی تو پھر ایک ایسا جوڈیشل، پہلے تو ان کی ڈگری کے اوپر ایک ایسے وکیل کے تھرو، ایک ایسے بندے کے تھرو 209 کا ریفرنس فائل کیا گیا جو کہ ہم سب جانتے ہیں وہ عمران خان صاحب کے خلاف جس شخص نے گولی چلائی تھی وہ وکیل اس شخص کا بھی وکیل ہے، اور وہی طارق جہانگیری صاحب کے خلاف کمپلیننٹ بھی ہے، وہی سردار صاحب کے خلاف بھی کمپلیننٹ ہے، اور دیگر میری انفارمیشن کے مطابق شاید صرف طارق جہانگیری صاحب کے خلاف ہوں. تو یہ لگتا ہے کہ کسی ڈیزائن سے، کسی پرپس سے کیا جا رہا ہے. اور جو کہ بیرسٹر صاحب آج ایکسپلیسٹلی آج انہوں نے یہ ایکسپریس بھی کر دیا کہ یہ کیوں. جی جی آخری جملہ اگر میں کہہ سکوں جی جی کہ اور سپریم جوڈیشل کاؤنسل جہاں پہ جو کریکٹ فورم ہے اس بات کو انویسٹیگیٹ کرنے کا، اس پہ فیصلہ کرنے کا، جب وہاں سے بھی کوئی امید نہیں نکلی، کیونکہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں بھی متعدد اور لوگ بھی بیٹھتے ہیں، اس کو کیسے سیاہ کو سفید کریں گے، تو ان کو تو ایک ایسا جوڈیشل آرڈر پاس کیا گیا ان کو کام سے روکنے کے لیے جس کی نہ کوئی نظیر ہے، نہ آئین میں کوئی جسٹیفیکیشن ہے. اور تاریخ میں جب بھی ایسا کوئی فیصلہ، 2 دفعہ ایسا فیصلہ ماضی میں پاس کیا گیا، ایک افتخار چودھری صاحب کے خلاف اور ایک 90s کی دہائی میں جسٹس سجاد علی شاہ کے خلاف، دونوں دفعہ اس کو سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ نہیں کیا جا سکتا. تو بغیر کوئی آئین اور قانون پاس کیے گئے آپ جوڈیشل پاور کسی کی ریسٹرین کر دیں، اس میں منطق کوئی نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنے انٹرنل فورمز تھے، اپنا چیف جسٹس، سپریم کورٹ کا چیف جسٹس، ایڈمنسٹریٹو کمیٹی، سپریم جوڈیشل کاؤنسل، وہ ساری چیزیں، جتنے یہ فورمز تھے جن پہ یہ اس کا فیصلہ کسی مہذب طریقے سے ہو سکتا تھا، ان سب کو غیر فعال کر دیا گیا، جس وجہ سے لڑائی اب خطوں اور میڈیا کے درمیان ہو رہی ہے. اب مجھے منیب صاحب یہ بتائیے، یہ ایویلیویشن ججز کی اپوائنٹمنٹ، ان کی بینچ کا تعین کرنا، تمام چیزیں ایگزیکٹو کے ہاتھ میں ہے. ٹرائیکاٹمی آف پاور کا جو کانسیپٹ ہے وہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد کتنا ایگزسٹ کرتا ہے وہ سب کے سامنے ہے. اور جس قسم کا راٹ اب نظر آ رہا ہے سسٹم میں، عوامی اعتماد کے لحاظ سے بھی وہ کتنا ڈیپلی افیکٹ ہوا ہے. اور یہ جو اب پولیٹیکل اینٹیز جو تحریک تحفظ آئین پاکستان ہے وہ کہہ رہی ہے، ایک پبلک کرفیو کی بات کی جا رہی ہے کہ جی اب لوگ سڑکوں پہ نکلیں گے، ایک موومنٹ کی بازگشت ہے جس میں وکلا بھی ہوں گے آگے آگے، جس میں ججز کے بھی حوالے سے اب باقاعدہ طور پہ کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی ایک ریزسٹنس دیکھنے میں آئے گی. آپ کو نظر آ رہا ہے کہ وی آر کلوز ٹو اے پوائنٹ آف اینی سول انریسٹ ٹائپ آف سچویشن؟ ابھی اس کے بارے میں تو یہ میں نہیں سمجھ سکتا کہ یہ کوئی موومنٹ بن سکتی ہے، لیکن دیکھیے کچھ پریڈکٹ نہیں کیا جا سکتا. آج تک کی صورتحال تو ہمیں یہ بتاتی ہے کہ نہیں ایسا کچھ نہیں ہو رہا، لیکن کل کون سی چیز کس چیز کو دوسری چیز کو ٹریگر کر دے اور یہ کوئی موومنٹ بن جائے اور کچھ ایسا ہو جائے جس طرح آپ نے اس کا نقشہ کھینچا ہے، تو وہ تو میں پریڈکٹ نہیں کر سکتا. لیکن آج کی تاریخ میں تو فی الحال ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا. اور دوسری بات یہ کہ جو وکلا کی شمولیت ہے، میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ جو وکلا ہیں یا بار کاؤنسلز ہیں وہ کتنی یکجا ہیں. بہت سی جگہ پر بہت لوگوں کے اپنے اور انٹرسٹ ہوتے ہیں اور معاملات ہوتے ہیں، پھر ظاہری بات ہے ان کو جس طرح سے دیکھا جاتا ہے، ان پر جس طرح سے کام کیا جاتا ہے وہ بھی آپ کو پتا ہے، اس میں کیا ہم مزید اس پہ کہہ سکتے ہیں. لیکن یہ جو ہمارے ملک میں آج ہم کہہ رہے ہیں نا کہ جوڈیشل نظام بہت ہی زبو حالی کا مطلب نشانہ بن گیا ہے، اور یہ بہت ایٹ اٹس لوئسٹ ایب چلا گیا ہے. یہ بالکل ایک ٹرو ڈپکشن ہے. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ماضی میں یا یہ چیزیں کیسے نہیں ہوتی تھیں یا کم تھیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ماضی میں جو ہمارے ملک میں عدلیہ تھی وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا ایک ویریٹیبل آرم رہی ہے، اور وہ خود کو استعمال کراتے تھے. آپ زیادہ دور نہ جائیے، میں 1947 تو خیر بہت پیچھے ہم چلے جائیں گے. آپ صرف اس وقت سے دیکھیے کہ جب سے یہ
جوڈیشل اپوائنٹمنٹس بھٹو صاحب کے دور سے دیکھ کے آگے تک لے کر آئیے. ہمارے ملک میں عدلیہ کی تاریخ بڑی چکٹ رہی ہے اور ہمیشہ یہ میں زیادہ دور نہیں جا رہا, میں صرف آپ کو پہ جا رہا ہوں اور میں آن دا بیس آف ریسرچ آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں کہ یہ ہمارے ملک میں یہ ججز یہ کام کرتے رہے ہیں اور بڑی آسانی سے اپنا جو سپورٹ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو ایکسٹینڈ کرتے رہے ہیں. جہاں ضرورت پڑی انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کی من مرضی کے فیصلے ماضی میں بھی کر کے دیے اور آج کا میں سمجھتا ہوں کہ ایک نئی تاریخ رقم ہو رہی ہے جہاں ججز خطوط لکھ رہے ہیں, کھڑے ہو رہے ہیں, بات کہہ رہے ہیں کہ ایون ریزائن بھی کر رہے ہیں. جسٹس شاہد جمیل صاحب کی بھی اگزامپل ہمارے سامنے ہے. جی تو ماضی ہمارا جو ہے اس کے اندر تو اتنی ایسی کم تعداد تھی نا ججز کی جو یہ کرتے تھے. اب تو زیادہ تعداد تو ان ججز کی تھی جو بیٹھ کر فیصلے آلریڈی بتاتے تھے کہ ہم اس کے اندر یہ طریقہ کار نکالیں گے اور یہ کریں گے, چاہے وہ ان کو سیاستدان کوئی کہے, وہ مرحوم ملک قیوم صاحب والا جو ایپیسوڈ ہے, یا ان کو اس وقت کی یا جو ہمارے ملک میں تاریخی طور پر اسٹیبلشمنٹ رہی ہے وہ کہے. تو یہ کوئی میں نہیں کہوں گا کہ ہم اس کو آج, میں تو اتنا ہی مرد الزام ٹھہراتا ہوں اپنے تمام پچھلے 6-8 چیف جسٹسز کو جو جتنا میں قاضی فائزہ صاحب کو سمجھتا ہوں. لوگوں نے, میں ہمیشہ ایک بات کہتا تھا کہ ابھی قاضی صاحب نہیں آئے تھے, میں نے کہا تھا ہمیں عادت ہے بت تراشنے کی, ہم بت تراشتے ہیں اور ان کو مسیحا بنا لیتے ہیں, لیکن جب اس بت کو تراشنے کے بعد اس کا اصل چہرہ ہمارے سامنے آتا ہے تو پھر ہمیں پتہ لگتا ہے کہ نہیں, یہ تو بڑا ہم نے غلط کر دیا. جو لوگ قاضی صاحب کے لیے کیمپیننگ کرتے تھے, جب قاضی صاحب آئے تو میں نے تو اس وقت بھی کہا کہ بھئی ٹھیک ہے آپ اصولوں اور قانون کے مطابق تو فیصلے ہوں, لیکن جہاں آپ کا نیچرل باعث ہے تو جج کو تو کوسوں دور بھاگنا چاہیے ایسے فیصلوں سے, ایسے مقدمات سے, تاکہ وہ کنٹروورشل نہ ہو. لیکن قاضی صاحب نے بھی کیا. ماضی میں ایسے جج صاحبان رہے ہیں جنہوں نے اسٹیبلشمنٹ کی گائیڈ لائن کے اوپر رات کے اندھیروں میں بیٹھ کے فیصلے کیے ہیں, مانیٹرنگ جج بن کے بیٹھے ہیں, جو لوگوں کو وزرائے اعظم کو نااہل کیا ہے اور اسٹیبلشمنٹ کی من مرضی کے فیصلے لکھے ہیں. تو ہمارے ملک میں تو کوئی کمی نہیں ہے ایسے ججز کی, ماضی میں بھی. اور ایسے ججز بھی ہیں جو کہ آرمی چیف کو میسج بھیجتے تھے کہ جی وہ آپ ذرا پرائم منسٹر کو کہیں نا میں نے جج اپوائنٹ فلانا کرنا ہے تو ذرا جوڈیشل کمیشن میں ہمارے حق میں ووٹ دیں. یہ ریکارڈ کے اوپر ہے ایسے جج صاحبان, اور وہ چیف جسٹس رہے ہیں. اب ہم کن کی بات کریں گے؟ تو کوئی نہیں ہے اس سے مبرہ, سارے اسی کے اندر ہیں, بدنما چہرے ہیں ماشاءاللہ صاحب کے, بدنما چہرے ہیں. اور اساتذہ رسول صاحب بریفلی آپ کو بھی لگ رہا ہے کہ فوری طور پہ یہ جو آؤٹریج ہے وہ کسی بھی تحریک کے فارم میں نظر نہیں آئے گا؟ دیکھیے یہ تو مشکل ہے کہ وکلا کی تحریک کا کوئی چلے. وکلا حضرات انفارچونیٹلی تمام ایسے پولیٹیکل پارٹیز کے اندر ڈیوائیڈ ہو چکے ہیں. ایک زمانے میں انڈیپینڈنٹ بار ہوتی تھی جو پرنسپلز پہ فیصلے کرتی تھی. آپ کو یاد ہوگا اعتزاز احسن صاحب جب لائرز موومنٹ کو لیڈ کر رہے تھے تو ان کی اپنی پولیٹیکل پارٹی کے خلاف وہ موومنٹ, پیپلز پارٹی کے خلاف وہ موومنٹ کچھ عرصہ تک چلتی رہی, اور انہوں نے پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پہ الیکشن نہیں لڑا کیونکہ وہ پرنسپل پہ, لیگل پرنسپل پہ بار کے ساتھ کھڑے تھے. اب اس طرح کے لوگ تقریباً موجود نہیں ہیں. کچھ لوگ پی ٹی آئی کے وکیل ہیں, کچھ نون لیگ کے ہیں, کچھ پیپلز پارٹی کے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ ایک ریزنیبل ایکسپیکٹیشن ہے کہ وکیلوں کی کوئی موومنٹ اس کو لیڈ کرے گی. لیکن میں منیب صاحب کی جہاں باقی باتوں سے ایگری کرتا ہوں, ایک بات سے ڈس ایگری کرتا ہوں کہ یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ پاکستان میں کوئی پبلک موومنٹ نہیں چل رہی. آپ اگر ارد گرد دیکھیں, یہ بات درست ہے کہ شاید پنجاب میں نہیں چل رہی, کراچی میں نہیں چل رہی, اسلام آباد میں نہیں چل رہی, لیکن آزاد کشمیر سراپا احتجاج ہے, گلگت بلتستان سراپا احتجاج رہا ہے. کے پی کے اندر اس وقت آپ نے دیکھا 2 دن پہلے تک لوگ جو ہیں وہ لاشیں اٹھا کے کسی آپریشن کے پرسپیکٹو کے اندر, بلوچستان تقریباً سارا سراپا احتجاج ہے. اسی کو پبلک موومنٹ کہتے ہیں. کیا یہ تمام دھارے کسی ایک بینر کے نیچے اکٹھے مل کے کسی ایک شہر میں اکٹھے ہوں گے؟ یہ سوال کہنا کہ کیا وہ لائرز کا بینر ہوگا, کیا یہ کر سکیں گے نہیں کر سکیں گے, اس پہ بحث ہو سکتی ہے. اور میرا خیال ہے کہ لائرز کا وہ بینر شاید نہیں ہو, لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا کہ پاکستان میں لوگ اس نظام سے
جس کے اندر جوڈیشری اس کا بہت بڑا حصہ ہے. اگر آپ بلوچستان کے پرسپیکٹو میں خاص طور پہ مہارنگ بلوچ صاحبہ اور ان کو دیکھیں تو ان کی زیادہ خلش اسٹیٹ کے ساتھ تو جو ہے سو ہے جوڈیشری کے ساتھ ہے. اگر آپ دیگر لوگ بہت سارے لوگوں کو دیکھیں, جرنلسٹ کو دیکھیں, پولیٹیکل پارٹی ورکرز کو دیکھیں, تو ان کی اسٹیبلشمنٹ سے زیادہ جوڈیشری کے ساتھ ان کی خلش ہے کہ آپ کم از کم ہمیں انصاف دیں. تو ایک موومنٹ جس میں پبلک موومنٹ, جس میں جوڈیشل بھی بہت ساری خلش ہے, جس میں اسٹیٹ کے خلاف کچھ لوگوں کی خلش ہے, جس میں سیاسی اقدامات کے خلاف, پولیٹیکل انٹرفیرنس کے خلاف خلش ہے, وہ تو آلریڈی پاکستان کے مختلف جگہوں پہ اے جے نظر کے آ میں رہا ہے. بلوچستان میں بالکل ایک اور چل رہی ہے. اب اس کو کسی ایک جگہ پہ سینٹرلائز کر دیا جائے گا, نہیں کیا جائے گا, کیا وہ وکیل کریں گے, کوئی اور کرے گا, اس کے اوپر بحث ہو سکتی ہے. بٹ میرا خیال ہے ایک موومنٹ تو ایگزسٹ کرتی ہے. رائٹ. تھینک یو سو مچ بیرسٹر سعد رسول صاحب, منیب فاروق صاحب, آپ دونوں کا بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ایک ڈسٹرسٹ ہے جو کہ ایگزسٹ کرتا ہے, جو کہ بہت ریئل ہے, وہ ایک تھریٹ ہے موجودہ انکمبنٹس کے لیے بھی. جتنا ڈس انگیج رہیں گے اتنا خطرہ اور بڑھے گا. انگیج کر کے معاملات کو بہتر بنا کے, اور جس طرح سے اس وقت نظام کی فنکشننگ نظر آ رہی ہے, جہاں پہ جوڈیشری کی انڈیپینڈنس, جہاں پہ سائل توقع رکھتا ہے کہ وہ انصاف کے لیے صرف وہ ایک اس فورم کی طرف دیکھتا ہے, وہ پبلک ڈسٹرسٹ جو ہے وہ کتنا خطرناک ہے. اور انسٹیٹیوشنز کی بلڈنگ میں جہاں ان کو بنانے میں جہاں پر اتنے دہائی لگ جاتے ہیں, ان کو اس طرح سے اگر ہم ان کی انڈیپینڈنس کو کمپرومائز ہوتے ہوئے دیکھیں, یہ کتنا ڈیمیجنگ ہے فار دا کنٹری اٹ سیلف. پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا. ہمارے ساتھ